مسجد میرا منبر ابو بکر عمر عثمان و حیدر نبی کے بعد اس امت کے رہبر نبی کے بعد اس امت کے رہبر ابو بکر و عمر عثمان و حیدر ابو بکر و عمر عثمان و حیدر ابو بکر و عمر عثمان و حیدر یہ چاروں سیرت شاہ حرم ہے یہ چاروں تو بہت ہی محترم ہے یہ چاروں جان محبوب خدا ہیں یہ چاروں آسمانوں کی صدا ہیں یہ چاروں تو محمد کی دعا ہیں یہ چاروں حق رضا آشنا ہیں یہ چاروں مسجد نبوی کے در ہیں یہ چاروں رات خیر البشر ہیں یہ چاروں ہی خلافت کے امی ہیں یہ چاروں دین کی روشن جبی ہیں یہ چاروں ہیں بہار باغ وحدت یہ چاروں حسن دربار رسالت یہ چاروں شاہد ختم نبوت انہی چاروں سے قائم ہے خلافت ہے ان چاروں میں انوار صداقت یہ چاروں رازدار راہ ہجرت یہ چاروں وہ امیر المومنین ہیں کہ ان اصحاب کی کہانی نہیں ہے خدا نے ان کو بخشی ہے فضیلت نبی کے واسطے سے ہے یہ عظمت نبی کے واسطے سے ہے یہ عظمت نبی کے واسطے سے ہے یہ عظمت رسول اللہ کے چاروں ہیں دلبر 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 ابو بکر و عمر عثمان و حیدر ابو بکر و عمر عثمان و حیدر چراغ مسجدوں میں راہ منبر چراغ مسجدوں میں راہ منبر ابو بکر و عمر عثمان و حیدر ابو بکر و عمر عثمان و حیدر بڑا صدیق اکبر کا ہے رتبہ نبی کے بعد ہے پہلے خلیفہ خصائل میں صداقت کا یہ عالم نبی کی پیروی کرتی تھی ہر دم بہت مشہور ان کی خوش کلامی مبارک ہے نہایت نامی نامی نبی اللہ پہ ان کی جان ساری مکمل درس ہے ساری کی ساری اسی پہ آپ ہر تکلیف سہتے یہ اکثر مصطفیٰ کی ساتھ رہتی پڑھا کرتے کہ وہ قرآن جس دم سنا کرتا تھا اس کو ایک عالم قریش ایمان پر لائے بہت سے غلام آزاد کروائے بہت سے قریش ان کی صداقت جانتے تھے انہیں وہ اپنا منصف مانتے تھے انہیں وہ اپنا منصف مانتے تھے انہیں وہ اپنا منصف مانتے تھے محبت کا یہ ادنا واقعہ ہے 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 عقیدت سے جسے میں نے لکھا ہے عقیدت سے جسے میں نے لکھا ہے عقیدت سے جسے میں نے لکھا ہے کوئی ابو بکر سے آ کر یہ بولا نبی کو دشمنوں نے آج گھیرا وہ ایک دم سے نکابہ میں کھڑی ہے قریش کے لیے رحمت بنی ہے یہ سن کر بے قراری سے وہ اٹھے بہت خجلت کابینی وہ پہنچے وہاں پر آپ نے دیکھا یہ منظر بہت سے دشمنوں میں تھے پیمبر گلے میں ان کے وہ ڈالی تھی چادر پھر اس کو کھینچتے تھے زور دے کر کہا ابو بکر نے دیکھا وہ کر قیامت ٹوٹ جائے گی سروں پر خراب
अरे ये शख्सियत तो मोहतरम है, बयां करते हैं जो ये रब की वहदत, यकीन कर लो सरापा है हकीकत। ये सुनकर दुश्मनों को तैश आया, नबी को छोड़कर फिर उनको घेरा, महबूब बकर को फिर इतना मारा, रहा कुछ भी ना उनको होश तन का, लगे थे जख्म इतने उनके सर पर, जमीन पर गिर गए बेहोश होकर। कई दिन बाद जबकि होश आया, मोहम्मद मुस्तफा का हाल पूछा, मोहम्मद मुस्तफा का हाल पूछा, मोहम्मद मुस्तफा का हाल पूछा। वफा सिद्क़ को मोहब्बत के हैं पैकर, वफा सिद्क़ को मोहब्बत के हैं पैकर, वफा सिद्क़ को मोहब्बत के हैं पैकर। वफा सिद्क़ को मोहब्बत के हैं पैकर। अबू बकर उमर उस्मान हैदर, अबू बकर उस्मान हैदर। चराग़ मस्जिदों में राब मिंबर, चराग़ मस्जिदों में राब मिंबर। अबू बकर उस्मान हैदर, अबू बकर उस्मान हैदर। गए जब अर्श पर नबियों के सरवर, यकीन करता नहीं था कोई सुनकर, यही मक्के का हर कुफ्फार कहता, सफर एक शब में इतना कैसे होगा, मगर अबू बकर का दिल जानता था कि सादिक कौल है सच्चे नबी का। जरा समझो ये है शानी मोहम्मद, कि है जिब्रील दरबानी मोहम्मद, खुदा से रास्ता रहता है हरदम, नहीं है दूर इंदे अर्श आजम। ये बिल्कुल सच है, नामुमकिन नहीं है, गए मेराज में मुझको यकीन है, खुदा अबू बकर से खुश हो गया था, लक़ब सिद्दीक़ का इनको मिला था। यह इनाम तस्दीक़े पैगंबर, यह इनाम तस्दीक़े पैगंबर, यह इनाम तस्दीक़े पैगंबर। मोहब्बत की सदाकत में है पैकर, मोहब्बत की सदाकत के हैं पैकर, मोहब्बत की सदाकत के हैं पैकर। मोहब्बत की सदाकत के है पैकर। अबू बकर उस्मान हैदर, अबू बकर उस्मान हैदर। चराग़ मस्जिदों में राब मिंबर, चराग़ मस्जिदों में राब मिंबर। अबू बकर उस्मान हैदर, अबू बकर उस्मान हैदर। हुआ ऐलान ये अहले वफा में, जो दे सकते हो दो राहे खुदा में, घरों को जाओ और कुछ लेके आओ, जिहादे हक में दौलत को लगाओ। उमर अबू बकर ने सर को झुकाया, जो लाए थे उसे आगे बढ़ाया, कहा प्यारे नबी ने ये उमर से, तुम अपने घर में भी कुछ छोड़ आए। उमर बोले कि मेरे सारे आका, मैं आधा माल घर में छोड़ आया। यही अबू बकर से सरवर ने पूछा, रहा है अहले खाना के लिए क्या? कहा अबू बकर ने तुम पर फिदा हूँ, मैं सारा माल लेकर आ गया हूँ, नहीं अब कुछ मेरे घर में बचा है, खुदा है और मोहम्मद मुस्तफा है। सखावत है बहुत हैरान इन पर, सखावत है बहुत हैरानी पर, सखावत है बहुत हैरानी पर। हया अदलो शुजात के है पैकर, हयात लोग जात के हैं पैकर, हयात लोग जात के हैं पैकर। हया अदलो शुजात के है पैकर। अबू बकर उस्मान हैदर, अबू बकर उस्मान हैदर। चराग़ मस्जिदों में राब मिंबर, चराग़ मस्जिदों में राब मिंबर। अबू बकर उस्मान हैदर, अबू बकर उस्मान हैदर। मिला था जब नबी को हुक्म हिजरत, चले मक्के से हिजरत करके हजरत, अली को अपनी बिस्तर पर सुलाया, उन्हें जो भी बताना था बताया, कहा कुछ
صدیق اکبر ہر ایک دشمن نبی کو ڈھونڈتا تھا، خدا ان کی حفاظت کر رہا تھا۔ جہاں بھی مشکلیں منزل میں آئی، مہا صدیق نے پلکیں بچھائی۔ سفر میں ایک مقام ایسا بھی آیا، نبی کو اپنی شانی پر بٹھایا۔ میت تھی محمد مصطفیٰ کی، نئی منزل تھی غار طور ان کی۔ نبی کی آپ نے کی تھی جو خدمت، صلہ استاد کی جنت کی بشارت۔ یہی وہ یار غار مصطفیٰ ہے، خدا جس سے ہمیشہ خوش رہا ہے، کمال سار کا تیرا امیر المومن صدیق اکبر، امیر المومن صدیق اکبر، نبی کے دین کے چاروں ہے رہبر، نبی کے دین کے چاروں ہے رہبر، نبی کے دین کے چاروں ہے رہبر، نبی کے دین کے چاروں ہے رہبر۔ ابو بکر و عمر عثمان و حیدر، ابو بکر و عمر عثمان و حیدر، چراغ مسجد میرا منبر، چراغ مسجد میرا منبر، ابو بکر و عمر عثمان و حیدر، ابو بکر و عمر عثمان و حیدر، عمر صدیق کے جو بعد آئے، عدالت کی دیا بھی ساتھ لائے۔ نیابت سے نبی کی ہے موسم، یہی حضرت عمر فاروق اعظم۔ بہت ہی چاہتے تھے جن کو آقا، لقب فاروق کا بھی ان کو بخشا۔ نکل جائے عمر کے دل سے کینہ، دعا کرتے تھے سرکار مدینہ۔ تمنا تھی عمر ایمان